ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال الله تبارك وتعالى في شأن نبيه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. میرے انتہائی معزز و محترم حضرت علامہ مفتی پیارے سلطان شریف صاحب، امیر جماعت اہل سنت بہاول پور اور جامعہ روشیا سعیدیا کے مسلم دفتر کے حاضر کے ہمارے بھائی محمد اسلم قادری رحمت اللہ تعالی آ رہے تھے، تمام آئی کو نقربا احبا تشریف لائے ہوئے ہیں. آج ہم اپنے بھائی محمد اسلم قادری صاحب کے اشارے ثواب کے لیے اور تحریک پاکستان کے ان لاکھوں شہداء کے لیے اشارے ثواب کرنے کے لیے بچے ہوئے بیٹھے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی قادری صاحب وقت فرمائے اور تحریک پاکستان کے جتنے بھی شہداء ہیں اللہ ان سب کے درجات پر اللہ جل جلالہ وعلا کے پاک کلام کا ایک چھوٹا سا حصہ تلاوت کیا ہے. اس میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا ہے: لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. خبردار، جو اللہ کے دوست ہیں ان کو نہ کوئی غم ہے نہ کوئی خوف. یہ اللہ والوں کی نشانی ہے. یہ آئے مبارکہ کی برکت حاصل کرنے کے لیے میں نے اس لیے یہ تعلیمات کا یہ بات آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں کہ تحریک پاکستان کے حوالے سے یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے دو قومی نظریات جو خوف پہ تھے اور جو پریشان تھے، جو بول نہیں سکتے تھے، وہ کانگریس میں رہ کر اپنی زندگی خاموشی سے گزار رہے تھے، بلکہ انگریزوں کی اطاعت اور ہندوؤں کی اطاعت میں وہ یکسر تھے. لیکن جن کو اللہ نے اپنی دوستی کا سرٹیفکیٹ عطا فرمایا، ان کو بے خوف کر کے، بے غم کر کے، ان کے مزاج میں یہ بات رکھ دی کہ وہ ہندوؤں اور انگریزوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بتا سکیں کہ مسلمان ایک الگ قوم ہے، مسلم ایک الگ قوم ہے، ہندو ایک الگ قوم ہے، دونوں کا دین، دونوں کی تاریخ، دونوں کا تمدن، دونوں کا کلچر مختلف ہے. اور یہی بات یہ کہاں سے ہوتی؟ مسجدوں سے، خانقاہوں سے. یہ جو مسجدوں میں بیٹھنے والے لوگ اور خانقاہوں میں بیٹھنے والے لوگ، انہی لوگوں نے اس دو قومی نظریوں کو فروغ دیا اور لوگوں کے ذہن میں بات ڈالی کہ انگریزوں کی غلامی سے نکل کر اور ہندوؤں کی غلامی میں آنا یہ منشور ہے کانگریس کا، اور مسلم لیگ کا منشور کیا ہے کہ مسلمان الگ قوم ہے،
وہ توحید کے قائل ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بڑھنے والے ہیں اسی لیے انہوں نے یہ نعرہ لگایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لیکن افسوس کہ وہ ہمارے لاکھوں بہنیں لاکھوں بھائی لاکھوں بچے لاکھوں بچیاں جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور نذرانہ پیش کر کے انہوں نے یہ خطہ حاصل کیا یقیناً ہمارے بھائی محمد اسلف قادری رحمت اللہ تعالی علیہ ان کا تعلق بھی انہیں خاندانوں سے ہے جو بزرگوں کے ماننے والے تو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون کہ جو روش گزرنے والے اور جن کی نشانیاں میرے رب نے جو بتائی ہیں وہ انہیں کے ماننے والے ہیں اور انہیں کے خاندانوں سے تعلق رکھنے والے ہیں کہ جنہوں نے یہ ملک بنایا. آج ہمیں جو تاریخ پڑھائی جاتی ہے ہمارے اداروں میں وہ کچھ اور ہے اور تاریخ ہمیں 14 اگست کو ہی پڑھنے کا اور سننے کا اور بتانے کا موقع ملتا ہے کہ تحریک پاکستان کے بانی تحریک پاکستان میں حصہ لینے والے اور تحریک پاکستان کو پروان چڑھانے والے اور اس کو منطقی انجام تک پہنچانے والے کون تھے؟ وہ نہیں تھے جو مطالعہ پاکستان اور تحریک پاکستان میں جن کا ذکر کیا جاتا ہے بلکہ یہ پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ یہ سید احمد حزب التحناف والے لاہور والے برکاتی رحمت اللہ تعالی علیہ یہ پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا خاندان تھا. یہ برجودی شریف والے بزرگ تھے. یہ سید احمد سعید شاہ صاحب قادری رحمت اللہ تعالی علیہ اور ان کا خاندان تھا. یہ مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ اور ان کے والد گرامی شاہ عبدالعلیم پیرچی رحمت اللہ تعالی علیہ اور ان کے چچا جنہوں نے قیاد اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کا نکاح پڑھایا. یہ وہ خانقاہیں تھیں, یہ وہ آستانے تھے, یہ وہ اولیاء کرام تھے جنہوں نے اپنے مریدوں کو یہ کہہ رکھا تھا کہ ہمارا مرید وہ ہے جو مسلم لیگ کو ووٹ دے گا, جو پاکستان کو ووٹ دے گا, اور جو پاکستان کو ووٹ نہیں دے گا, جو مسلم لیگ کو ووٹ نہیں دے گا وہ ہمارا کوئی مرید نہیں ہے. اور پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ اس وقت جب لوگوں نے ہزار کا منہ نہیں دیکھا تھا اس وقت لاکھوں روپئے میں جنتا اکیلے پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ مسلم لیگ کو دیا کرتے تھے. آج تو لیگ میں وہ ملتے ہیں جو کھانے والے تھے. یہ تحریک پاکستان اور یہ پاکستان بار کے وجود میں اس وقت آیا جب اس کے لیڈر, جب اس کے علماء, جب اس کے مشائخ اپنی گوجریاں بیچ کر, اپنے مسلے بیچ کر, اپنی پراپرٹیاں بیچ کر انہوں نے تحریک پاکستان کے لیے حصہ ڈالا. اور تحریک پاکستان نے جو فائنانشلی ہیلپ کی ضرورت تھی وہ انہوں نے ساری کی ساری پوری کی. اور وہ بنارس سنی کانفرنس تھی جس میں اس بات کی بنیاد رکھی گئی اور جس میں شاہ اشرف خاشقجی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کا انتظام کیا اور ہندو پاک کے تمام علماء اور مشائخ کو اکٹھا کر کے ان کو بتا دیا کہ علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ نے خطبہ دیا اور قید اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کی سرپرستی کی. اس وقت علماء اور مشائخ نے یہ اعلان کیا, انہوں نے کہا کہ قید اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ اگر بالفرض اس مطالبہ پاکستان سے پیچھے بھی ہٹ جائیں تو یہ علماء اور مشائخ اہل سنت اس تحریک کو آگے لے کے چلیں گے اور ایک دن وہ ملک وہ خطہ ضرور بنے گا جس کا مطلب ہوگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو اس پاک نظام کے نفاذ کے لیے اس امت کو انصاف دلانے کی
کے لیے اس امت کو اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی تمام اسائشیں قانونی اخلاقی آئینی دینے کے لیے ایک ایسے خطے کی ضرورت ہے جہاں آزادی کے ساتھ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا نعرہ لگائے. اور یہ دو ہی مملکتیں تھیں, ایک تو وہ مملکت جو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مدینے میں قائم فرمائی تھی. آج بڑی مثالیں دی جاتی ہیں لیکن حقیقت میں کچھ بھی نہیں. ہم اگر سیرت اٹھا کے دیکھیں اور تاریخ اسلام اٹھا کے دیکھیں کہ وہ نظام جو اللہ کے پاک نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مدینے میں رائج فرمایا, وہ مواقعات, وہ بھائی چارہ, وہ میثاق مدینہ اور پھر مدینہ کی ریاست کا آگے بڑھنا اور پوری دنیا میں چھا جانا, یہ وہ تصور تھا مدینہ کی ریاست کا. اور اسی تصور کے بعد یہ مملکت خداداد یہ مارگ وجود میں آئی. ہمارے لاکھوں نوجوانوں نے, ہم اگر ابھی تک بھی ہمارے درمیان میں ایسے بزرگ موجود ہیں اور پچھلے 5-10 سالوں میں وہ بہت سے ایسے بزرگ جنہوں نے خود اس تحریک پاکستان کے دوران شہید ہونے والے ان کافروں کو اور لٹ جانے والے اور کٹ جانے والی پوری پوری ٹرینوں کو دیکھا اپنی آنکھوں سے, اور کئی تو ایسے بزرگ تھے جو پورے خاندان میں سے ایک بچہ یا ایک بچی بچ کر اس ملک میں آئی. کیا آج جو ہم نے حال کر دیا ہے اس ملک کا, ہمارے لیڈروں نے, ہمارے سیاستدانوں نے جو حال کر دیا ہے اس ملک کا, اس ملک کا وہ نظام دیکھ کر, اس ملک کا عدل دیکھ کر, اس ملک کا دستور دیکھ کر اور اس ملک میں پھیلنے والی بے حیائی, بدماشی اور عیاشی اور ان تمام قباحتوں کو دیکھ کر جہاں تحریک پاکستان کے لیے اور اس خطہ پاک کے لیے جان دینے والے اور خون دینے والے ان بہنوں اور بھائیوں کی روحیں ترقی نہیں ہوں گی, جہاں جیسے عظم رحمت اللہ تعالی کی روح ترقی نہیں ہوگی رہی ہوگی, کیا علامہ اقبال جو مصور پاکستان ہیں کیا ان کی روح نہیں ترق رہی ہوگی, یا پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ, خواجہ پیر مہر علی رحمت اللہ تعالی علیہ اور وہ ہزاروں شیوخ, ہزاروں مشائخ جنہوں نے اس تحریک پاکستان اور خطہ پاکستان کے اصول کے لیے اپنی جانوں کے نظارے پیش کیے, کیا ان کی روحیں ترق نہیں ہو رہی ہوں گی؟ اور ان بزرگوں کو جو آج بھی موجود ہیں جنہوں نے اپنی آنکھوں سے تحریک پاکستان کے پورے سسٹم کو اور پورے معاملات کو اور پوری تحریک کو دیکھا, ان کی روحیں تڑپ رہی ہیں. آؤ آج ہم کس منہ سے یہ جشن آزادی مناتے ہیں. میں تو کہتا ہوں جشن آزادی کی بجائے ہمیں خود احتسابی کا جشن منانا چاہیے, یہ یوم خود احتسابی کے طور پہ منانا چاہیے کہ کیا ہم نے تحریک پاکستان کے شہداء کے ساتھ وفاداری کی ہے, کیا ہم من حیث قوم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جس نظام کے لیے یہ ملک حاصل کیا تھا کبھی اس کے نام پہ غور کیا ہے؟ پاک اسمان, یہ دو الفاظ کا بدوا ہے, پاک اسمان پاک جگہ, یہ ہے اس ملک کا نام. اب کون سی پاکی ہے جو یہاں رہ گئی ہے؟ آؤ اس امت مسلمہ کے دور نوجوانوں, بزرگوں, بہنوں, بھائیوں, آج اس ملک کو ہم نے پاک کرنا ہے. اور اس کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ ہم ساری قوم کو یہ بھاشن دیتے رہیں کہ آؤ یوں کر دو اور یوں نظام بدل دو, نہیں, ہم نے سے ہر ایک نے اپنے آپ کو بدلنا ہے. جب ہم اپنے آپ کو بدلیں گے, جب ہم اپنے اندر اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو لاگو کر لیں گے تو افراد سارے تک ٹھیک ہو جائیں گے, تو یہ قوم بھی ٹھیک ہو جائے گی, یہ ملک بھی ٹھیک ہو جائے گا, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اور اگر ہم بھاشن دیتے رہے لوگوں کو اور خود عمل نہ کیا اور خود جہاں تاؤ لگے وہاں چوری بھی کر لیں, منہ کالا بھی کر لیں, بے حیائی بھی کر لیں, مکاری بھی کر لیں, سود کا نظام بھی چلتا رہے,
پھر ہماری کا نظام بھی چلتا ہے اور ہم سب اس کا حصہ بنتے رہے ہیں اور پھر کہیں یہ پاکستان ہے تو پاکستان ایسے نہیں بنے گا. آؤ آج کے دن ہم یہ عہد کریں کہ ہمارے بزرگوں نے جس مقصد کے لیے یہ ملک حاصل کیا تھا ہم نے اس ملک کو بچانا بھی ہے, اس کو مستحکم بھی کرنا ہے اور اس کو آگے پہ لے کے چلنا ہے. اور اس کا طریقہ کیا ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کے اس مشن کو جو آج سے 75 سال پہلے انہوں نے جس مشن کے لیے قربانیاں دی تھیں اس مشن کو ہم اپنے اوپر لاگو کر لیں کہ ہم سب اپنی زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق گزارنے لگ جائے اور اپنے تمام معاملات کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق گزارے تو پھر انشاءاللہ یہ پاک پاکستان نظر آئے گا. تب جب ہم سب پاک ہو جائیں, جب ہم سب اپنے رویے کو بدل لیں, اپنی نیتوں کو بدل لیں, اپنے مقاصد کو بدل لیں, جب ہماری منزل وہ ہو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ تعالیٰ ان تمام شہداء کو جنہوں نے تحریک پاکستان میں حصہ لے کر ہمارے ان ہزاروں میں شاید ایک تو نہیں ہے, یہ تو بڑے بڑے موٹے موٹے نام ہیں جو میں نے آپ کو بتایا, ہزاروں میں شاید ایسے ہیں کہ جتنے بھی آسمانے والے آپ کو آ رہے ہیں اور جتنی گدیوں کے مالک گدی نشین جاگیردار آپ کو آج سیاستوں کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہیں وہ ان کے بزرگوں کی ہسٹری پڑھے اور ان کو دیکھے تو شرم آتی ہے. پتہ چلتا ہے کہ وہ سارے صاحب مزار لوگ وہ سارے مجاہد تھے جن کے بارے میں اللہ نے کہا تھا مائی اللہ اللہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے یہ ملک بنایا, اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی کتاب و اتباع کی قومی جواب بنائے. آمین آمین. وما علی الا البلاغ المبین.